बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी 27 मई 2019 से 2 जून 2019 की वीकली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, ये हफ्ता जिसकी हम प्रेडिक्शंस आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं, ये बहुत बड़ा हफ्ता है। ये बहुत रहमत, बरकत, शफकत, अल्लाह की करम नवाजियों से भरा हुआ हफ्ता है। जुमातुल विदा इसी हफ्ते में, शब कदर इसी हफ्ते में, अल्लाह की रहमत का समुंदर मौजन है। जितनी झोलियां भर सकते हैं भर लें। ये हफ्ता बहुत हवालों से बहुत अच्छा है। इस हफ्ते में तमाम 12 स्टार्स के लिए एक वक्त ऐसा जरूर आएगा कि जब उनकी दुआ कबूल होगी। एक वक्त ऐसा जरूर आएगा जब वो अल्लाह के साथ कनेक्शन होगी, क्योंकि इस हफ्ते के जितने जायचे हमने देखे हैं, तकरीबन तमाम स्टार्स में रूहानियत का एंगल बहुत बूस्ट कर रहा है। जब रूहानियत का एंगल बूस्ट करता है तो अल्लाह के साथ बहुत ज़बरदस्त कनेक्शन आपका बना होता है। और जिस वक्त आप अल्लाह के साथ इन कांटेक्ट होते हैं, जिस वक्त आपके ऊपर रिक्कत तारी होती है, जिस वक्त आपकी आंखों से आंसू जारी होते हैं, अल्लाह की मोहब्बत में, रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी आले पाक की मोहब्बत में जब आपका दिल गुदाज होता है तो आपकी जुबान से, आपके दिल से कोई ख्याल, कोई दुआ निकल जाए वो अर्श के पार हो जाया करती है। ये दुआओं की कबूलियत के हवाले से बड़ा अहम हफ्ता है। ये हफ्ता वक्त ज़ाया करने वाला हफ्ता नहीं है। नाज़रीन, अपने आप को फोकस करें अल्लाह के साथ। अपने आप को अल्लाह की मोहब्बत में जितना गुम कर सकते हैं कर लें। ये हफ्ता आपके लिए बहुत शानदार रहने की तवक्को है। अपने आप को जितना फोकस कर सकते हैं कर लें। इस हफ्ते को ज़ाया मत कीजिएगा। इस हफ्ते में ख़ास तौर पे जो हम आपको देखें, हम बहुत सारी चीज़ें आपको बताते हैं, लेकिन रमज़ान में हमने ख़ास तौर पे आपको बताया कि कोई एक जो कुरान पाक की सूरत आपके साथ मैच करती है वो हम इसमें ख़ास तौर पे बता रहे हैं। तो उस सूरत का ख़ास एहतमाम कीजिएगा। और सबसे ज़्यादा, सबसे बड़ी इबादत, वो इबादत जो खुद खुदा करता है, वो है दरूद पाक। वो अल्लाह कहता है कि इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, कि अल्लाह और उसके फरिश्ते रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद और सलाम भेजते हैं। तो ए ईमान वालो, तुम भी रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद और सलाम भेजो। तो दरूद पाक इस हफ्ते से 22 हफ्ते में 12 के 12 स्टार्स के लिए सबसे ज़्यादा ताकत का सरचश्मा है। और ख़ास तौर पे दरूद ताज 12 स्टार्स के लिए बहुत ही अहम साबित होने के चांसेस हैं। इसके अलावा हम आपको 5 डिफरेंट चीज़ें और बताते हैं, यानी आपका लकी नंबर, आपका सदका, आपका लकी दिन, लकी कलर और टिप ऑफ द वीक, और छठी, जैसे मैंने आपको बता दिया, सूरत। तो ये इस हफ्ते का बहुत अहम तरीन खासा है। इस पूरी वीडियो को बड़े ध्यान से और जो है वो बड़े इत्मीनान से, बड़े गौर से देखिएगा। इसमें दी जाने वाली मालूमात यकीनन आपके लिए बहुत ज़्यादा कारआमद साबित होंगी। जी नाज़रीन, अब हम बात करेंगे निज़ाम बुरूज के 8वें स्टार स्कॉर्पियोज़ के बारे में। हमने बहुत बार बात की कि फरवरी के बाद इनके हालात बेहतर हो जाएंगे, इनकी जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़ बेहतर होंगी, इनके बिज़नेस की अपॉर्चुनिटीज़ बेहतर होंगी, इनके माली वसाइल बेहतर होंगे। और फिर आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों ने बेहतरी की तरफ रुख करना शुरू किया और फिर इनको नज़र आना शुरू हो गया, इनकी चीज़ें बेहतर हो रही हैं, इनके जॉब के मामलात बेहतर हो रहे हैं, इनके बिज़नेस के मामलात बेहतर हो रहे हैं, इनकी चीज़ें जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता इनके हाथ में आ रही हैं। इनको अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो है मनी मैनेजमेंट, क्योंकि जितना पैसा भी आए इनका खर्च हो जाता है, बड़ी सेविंग्स इनसे नहीं होती और पिछले कई माह से नहीं हो रही। अभी चूँकि इनका फाइनेंसेस मज़ीद खुल रहे हैं, इनको अल्लाह की तरफ से मज़ीद रिज़्क़ अता किया जा रहा है और आने वाला वक्त इनके लिए रिज़्क़ के हवालों से बहुत अच्छा होने के चांसेस हैं। इसलिए
मनी मैनेजमेंट की इनको इस हफ्ते में अशद ज़रूरत है। अपने फाइनेंसिस को अपनी ज़रूरियात के मुताबिक ख़र्च करें। एक्स्ट्रा ख़र्च करेंगे तो हो सकता है कि आने वाले कुछ टाइम में आपको कोई प्रॉब्लम का सामना भी करना पड़ सके। हमने लास्ट वीक की प्रेडिक्शंस में कहा था लॉन्ग टर्म प्लानिंग का टाइम है। लॉन्ग टर्म प्लानिंग का मतलब है कि अभी आपके पास जितनी वसाइल हैं, जितनी चीज़ें अब तेज़ी से बूस्ट कर रही हैं, इनको आने वाले रेनी डेज़ के लिए संभालने की कोशिश करें। जितना ज़्यादा आप इसको संभाल सकते हैं, मनी मैनेजमेंट के लिए ये हाई टाइम है। गो के अपनी ज़िंदगी में ख़र्च करें। ये कोई नहीं कह रहा आपको कि आप उसको खर्च ना करें, क्योंकि आपकी ताकत अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करना है। क्योंकि अल्लाह आपको देता ही बांटने के लिए। बांटें ज़रूर, लेकिन उसमें से कुछ हिस्सा पासंदाज भी कर लें अपने पीछे, अपने आने वाले वक्त के लिए। अपने पास कहीं आपके पास कोई सेविंग्स भी होनी चाहिए। अगर हम इस हफ्ते की मेन कंजक्शंस का जिक्र करें तो इस हफ्ते की सबसे मेन कंजक्शन खुशबख्ती यानी गुड लक की बन रही है कंजक्शन। उसमें आपको जो है वो कहीं ना कहीं से खुशकिस्मती की जो है वो इशारे ज़रूर मिलेंगे। पैसों के हवाले से, इज़्ज़त के हवाले से, आपके सोशल स्टेटस के हवाले से, आपकी प्लानिंग के हवाले से आपको जो है वो अल्लाह की तरफ से कई ऐसी ऑप्शंस मिल सकती हैं जो आपको आने वाले वक्त में बहुत फ़ायदा देंगी। लेकिन सिर्फ अपने आप को फोकस रखें अल्लाह के साथ, अपने आप को फोकस रखें अपने काम के साथ और यकसुई के साथ अपना काम करें, क्योंकि इस हफ्ते में मूड वेरिएशन भी बन सकती हैं। ये भी हो सकता है कि आप जो काम कर रहे हैं उसके अलावा आपके अंदर कोई एक चीज़ पैदा हो जाए कि ये काम छोड़ के अब कोई नया काम शुरू कर दें, या ये काम नहीं चल रहा तो उसको क्या फोकस करना। अपने पुराने काम को फोकस करें, यकीनन वो आपको फ्रूट्स देगा। बिल्कुल ऐसा मत करें कि कोई नया काम जो है वो शुरू कर लें और अपने पुराने काम को पीछे छोड़ दें। ये हफ्ता अपने पुराने टास्क को मुकम्मल करने के हवाले से बहुत अच्छा साबित होने जा रहा है। सपोर्ट अल्लाह की तरफ से भी आपको मिलती रहेगी और सपोर्ट आपको हालात की तरफ से भी मिलती रहेगी। वो तमाम लोग जो फाइनेंशियल ब्रोकरेज में है सिर्फ वो एहतियात कर लें, बाकी तमाम जितने भी ऑक्यूपेशंस हैं उनमें कामयाबी के इशारे हैं। ऑनलाइन ट्रेड करने वाले, फाइनेंशियल ब्रोकरेज के जो लोग हैं वो, और कमोडिटी एक्सचेंज में ट्रेड करने वाले लोग बहुत ज़्यादा एहतियात कर लें। बाकी चीज़ें ठीक हैं। इस वक्त जो टिप ऑफ द वीक भी बनेगी वो भी जो है वो आपको हम बता देंगे उसके टाइम के ऊपर। वो भी इसी से रिलेटेड है, आपकी फाइनेंशियल प्लानिंग के हवाले से। जो लोग गार्डनिंग से रिलेटेड हैं, ब्यूटिफिकेशन से रिलेटेड हैं, लैंडस्केपिंग से रिलेटेड हैं, या जिनका ताल्लुक फूड बिजनेस से है, जो खाने से रिलेटेड कोई काम करते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा टाइम है, उनके लिए बहुत तरक्की के इम्कान है। इसके अलावा आर्मड फोर्सेस के लोग जो हैं उनके लिए तरक्की के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। सियासी लोगों के लिए तरक्की के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। ओवरऑल मईशत के हवालों से ये हफ्ता काफ़ी बेहतर होने जा रहा है। लकी नंबर इस हफ्ते में आपका बनेगा 2 सपोर्ट का आदत भी है, 2 रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी मंसूब है, और 2 जो है वो अगर किसी वक्त नेगेटिविटी पे चला जाए तो ये 2 आपको शैटर्ड भी करता है, डबल माइंडेड भी कर देता है, जिसकी वजह से आपका अपने काम पे ध्यान हट जाता है। रोमांस की बात कर लें तो रोमांस में इस वक्त ठहराव आ गया है, लेकिन चीज़ें उलझ सकती हैं। चीज़ें जो हैं वो अभी फौरी जो है वो मुकम्मल पेस के ऊपर नहीं हैं। चीज़ें उलझ सकती हैं, जिसमें प्रॉब्लम आ सकती है, नेगेटिविटी बूस्ट कर सकती है। और जब नेगेटिविटी बूस्ट करती है तो जाहिर सी बात है स्कॉर्पियंस में नेगेटिविटी इतना ज़्यादा बूस्ट करती है कि चीज़ें बहुत ज़्यादा उलझने लग जाती हैं। चीज़ें ऐसी भी हो जाती हैं जिसमें जो आप बात प्लान कर रहे होते हैं वैसी नहीं होती। रिलेशंस ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, इंसान का जेंडर बैरियर क्रॉस हो जाता है। इसमें काफ़ी कुछ हो सकता है। हमने इसके ऊपर बहुत सारी बातें कर दी हुई हैं। इस वक्त अगर ये पेस नेगेटिविटी की तरफ जाती है तो फिर शायद उसमें यू टर्न आते हुए या उसमें सस्टेनेबिलिटी आते हुए काफ़ी टाइम लग जाएगा। ये हफ्ता नेगेटिविटी की तरफ भी आपको खींच रहा है और पॉजिटिविटी की तरफ भी खींच रहा है।
اٹس آل اپ ٹو یو کہ آپ نے کس طرف جانا ہے. اپنے آپ کو فوکس کریں, اپنا گول متعین کریں. لو میرجز کے چانسز بالکل ہیں, ارینج میرجز کے چانسز بھی ہیں, اور کامیابیوں کے چانسز بھی لو میرجز اور ارینج میرجز میں موجود ہیں. اور لو میرجز میں کامیابیوں کا تناسب نسبتاً کم ہے. دوسری شادیوں کا جو ہے وہ بھی اینگل بن رہا ہے, لیکن دوسری شادیوں کا اینگل 40-45 سال سے کم عمر لوگوں میں زیادہ بن رہا ہے, اس لیے تھوڑا سا احتیاط کر لیں. ہاں ایک اور کنجکشن, یہ کنجکشن تھوڑی سی مشکل ہے. ہلکا سا بدنامی یا رسوائی یا کسی ایسے کام میں کہ جو آپ رومانس کے حوالے سے کوئی غلط کر جائیں, اس میں آپ کو ہونے کے چانسز ہیں. اس لیے اپنے رومانٹک افیئرز جو ہیں اس میں ذرا بہت احتیاط کیجیے گا, اور نہ ہو کہ ایسا کوئی کام کر دیں جس میں بعد میں آپ کو بدنامی یا رسوائی کا سامنا کرنا پڑے. صدقہ اس ہفتے کا جو بنے گا وہ انڈے کا بنے گا. انڈا کسی کو لے دیں, کسی کی بھوک مٹ جائے, کوئی تھوڑے بہت کسی غریب آدمی کو لے دیں, کوئی ناشتہ کر لے, کوئی کھا لے, کوئی روزہ رکھ لے, ضرور کسی کو ضرور لے دیں, لیکن اس کو ضائع مت کریں. اگر کوئی انسان نہ کھا سکے, پھر شاید کوئی ایک آدھ کوئی جانور کوئی یہ انڈا بھی کھا لیتا ہے, کوئی کوا وغیرہ, تو اس کو دے دیں, لیکن زیادہ تعداد میں مت دیں, وہ نہ ہو کہ یہ رزق ضائع ہو. رزق ضائع کرنا اللہ کو سخت ناپسند ہے, اور رزق ضائع کرنے کا گناہ بہت بڑا ہے, سو احتیاط کر لیں. ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ کے حوالے سے صرف تھوڑی جذباتیت کی وجہ سے یا کھچاؤ کی وجہ سے کوئی چھوٹی موٹی کوئی سر درد یا کوئی جسم میں کوئی درد یا کھچاؤ یا نیند نہ آنا یا ہلکا سا کوئی ڈپریشن, زیادہ ڈپریشن کی بھی بات نہیں کر رہا ہوں, ہلکا سا کوئی ڈپریشن ہونے کے چانسز ہیں. اس کے علاوہ کوئی بڑی بیماری اس ہفتے میں نہیں ہو رہی ہے. وہ تمام لوگ جو پہلے سے کوئی دماغی بیماریوں کا شکار ہیں, کسی میں کوئی شیزوفرینیا یا کوئی سٹریس یا ڈپریشن وغیرہ بن رہا ہے, وہ تھوڑا احتیاط کر لیں, لیکن نیا بننے کے چانسز یقیناً نہیں ہیں. اگر کوئی لوگ پہلے سے بیمار ہیں تو پھر ان کو احتیاط کرنی ہوگی. لکی دن منڈے بن رہا ہے, منڈے یعنی پیر کا دن ان کے لیے بہت حوالوں سے بہت بہتر ہے, ان کی چیزیں بہتری کی طرف ضرور جائیں گی. اللہ تعالیٰ کا کرم بہت زیادہ ان کے اوپر چھاؤں کیے ہوئے ہے. سفر کی بات کر لیں تو سفر ہر حوالے سے ان کے لیے بہت کامیاب ہے. خواہ بزنس کی ایکسپینشن کے لیے سفر کریں, سرمایہ کاری بیرون ملک سے اپنے ملک سے بیرون ملک کرنے کے لیے سفر کریں, ریلیجس ٹریول یا اسپریچول ٹریول کرنے کے لیے سفر کریں, دونوں میں کامیابی ہے. اپنی سٹڈیز کے حوالے سے سفر کریں, اس میں کامیابی ہے. اب امیگریشن اپلائی کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے کامیابی ہے. اگر کوئی اسکالرشپس بیرون ملک کی کسی یونیورسٹی میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے کامیابی ہے. بہت حوالوں سے یہ سفر, بلکہ تقریباً تمام حوالوں سے سفر ان کے لیے اس ہفتے میں لکی ہونے جا رہا ہے. خاص طور پہ اعلیٰ تعلیم کے لیے جو لوگ باہر جانا چاہتے ہیں ان کے لیے تو یہ اسپیشلی بہت اچھا ٹائم ہوگا. لکی کلر اس ہفتے کا بنفشی یا رسٹ کلر, جسے ہم اورنجش براؤن کہتے ہیں, جیسے زنگ کا رنگ ہوتا ہے, رسٹ کلر جسے ہم کہتے ہیں, وہ ان کے لیے بہت زیادہ سوٹیبل ہے. وہ اپنی جو ہے وہ پہننے کی کوشش کریں, پھر دیکھیں ان کے حالات کیسے بہتر ہوتے ہیں. اسٹوڈنٹس کی اگر ہم بات کر لیں تو صرف وہ اسٹوڈنٹس جو میڈیسن سے ریلیٹڈ ہیں وہ تھوڑا احتیاط کر لیں. میڈیسن سے کسی بھی حال میں ریلیٹڈ ہو سکتے ہیں, فارمیسی ہو سکتی ہے, یا کسی بھی علاج سے, سرجری سے, کاسمیٹک سرجری سے, کسی بھی فیلڈ جو ہے جو اس کا تعلق دوائی سے ہے, وہ ذرا احتیاط کر لیں. باقی تمام ڈسپلن کے اسٹوڈنٹس کے لیے بہت زیادہ اچھا ٹائم ہے. ٹپ آف دا ویک کی بات کر لیں تو ٹپ آف دا ویک جو ہے وہ اس وقت جو بن رہی ہے وہ یہی ہے کہ اس وقت پارٹنرشپس یا قرض لین دین سے تھوڑا سا گریز کر لیں. یہ دونوں ایسپیکٹس اس وقت نقصان دے سکتے ہیں. اگر آپ کوئی پارٹنرشپ فائنل کرنا چاہ رہے ہیں یا کوئی پارٹنرشپ پہ بزنس کرنا چاہ رہے ہیں
تو پھر یہ ہفتہ اس کی ڈیل سائن کرنے کے لیے اچھا نہیں ہے. ڈیل اگلے ہفتے سائن کر لیجئے گا یا تھوڑا سا ویٹ کر لیجئے گا, یا اپنا کوئی پراپر ذائچہ جو ہے وہ بزنس کی کمپیٹیبلٹی کے حوالے سے بنوا کے پھر اس کے بعد پارٹنرشپ فائنل کیجئے گا. حالات آپ کے حق میں جائیں گے. قرض اگر آپ لینا چاہتے ہیں بینک سے تو بینک سے قرض لے کے بزنس کرنے کا ٹائم اس وقت نہیں ہے. ہاؤس وائفس کی بات کر لیں تو ہاؤس وائفس کے لیے جیسے میں نے عرض کیا کہ فیملی افیئرس تھوڑے سے ڈسٹرب ہونے کے چانسز ہیں, اور اگر آپ کو کوئی ایسا لگے کہ آپ کے ہسبینڈ کی طرف سے یا کسی طرف سے آپ کو کوئی نیگیٹو وائبز آ رہی ہیں تو فوری طور پہ اس کو ریئیکٹ کرنے کی بجائے محبت سے اس کو کیٹر کر لیں. انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جائیں گی. اپنے بچوں کی طرف, اپنے گھر کی طرف توجہ دیں. حالات آپ کے حق میں ضرور جائیں گے. اس ہفتے کی جو سورہ قرآنی آپ کو سب سے زیادہ میچ کرے گی وہ سورہ الاعلی, سبح اسم ربک الاعلی الذی. اس کو ایک مرتبہ ڈیلی یا ہفتے میں ایک مرتبہ صرف تلاوت کر لیں, آپ کو اللہ کی رحمت کا سائبان اپنے سر پہ محسوس ہوگا. جی ناظرین, ہم نے آپ کا ویکلی پریڈکشنز آپ کی خدمت میں پیش کی, اور ہم نے پوری کوشش سے ہم آپ کو جو پریڈکشن دیتے ہیں ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہمارے علم کے مطابق, ہماری ریسرچ کے مطابق بیسٹ آف دی بیسٹ ہو. ہم اس کو ری چیک کرتے ہیں, ٹیلی کرتے ہیں, کئی دفعہ دیکھتے ہیں اور پھر آپ تک اس کی معلومات پہنچاتے ہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم اپنے پروفیشن سے دیانتداری کے قائل ہیں. ہم اس وقت سے بہت ڈرتے ہیں, خاص طور پہ میں اور میری ٹیم اس وقت سے بہت ڈرتے ہیں کہ کہیں اللہ تعالیٰ نے یہ کویسچن پوچھ لیا کہ لوگ تم سے رہنمائی کے متلاشی تھے, لوگ تم سے رہنمائی مانگ رہے تھے اور تم نے اپنے شعبے سے بددیانتی کی اور لوگوں کو صحیح رہنمائی فراہم نہیں کی. اس لیے ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم آپ کو جو انفارمیشن دیں وہ ہمارے علم کے مطابق ٹھیک ہو. ہاں, ٹو ایئر از ہیومن, ہو سکتا ہے ذائچہ دیکھتے ہوئے ہمیں غلطی کا احتمال ہو جائے, کوئی ایک اینگل ہم نہ دیکھ سکیں یا نادانستہ طور پہ کسی ایک اینگل پہ فوکس نہ کر سکیں. تو اس کے لیے ہمارا نمبر آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں. اگر آپ کی کوئی آراء ہوں تو ہم سے رابطہ کر لیجئے, ہمیں واٹس ایپ پہ کال پہ بتا دیجئے. اگر ہم کسی ٹاپک کے اوپر پراپر بات نہیں کر سکیں یا کوئی ٹاپک آپ جاننا چاہ رہے ہیں, ہمیں اس پر کال کریں, واٹس ایپ پہ بتا دیں. آپ کا کوئی کویسچن ہے, کوئی پرٹیکولر ایک آدھ کویسچن ہے, ہم اس کو آنسر کرنے کی پوری کوشش کریں گے. ہمیں اسی نمبر پہ واٹس ایپ یا کال کے ذریعے بتا دیں. دوسری بات, ہم آپ کو بار بار یہ بتاتے ہیں کہ ذائچہ جو ہم بناتے ہیں وہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتا ہے. موسٹ آف کا مطلب ہے کہ زیادہ تر لوگ جن کا مون سائن یا سن سائن یہی ہے ان کے لیے یہی پریڈکشنز ہیں. بٹ دیر آر آلویز ایکسیپشنز. ایکسیپشنل کیسز ہمیشہ ہوا کرتے ہیں. بہت سارے کیسز نہیں, لیکن کچھ کیسز تو ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں ذائچہ پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے, جس میں یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات کسی انسان کے اوپر اس کا سن سائن کا امپیکٹ زیادہ ہوتا ہے, کسی پہ مون سائن کا امپیکٹ زیادہ ہوتا ہے, کسی پہ اسینڈنٹ سٹار کا امپیکٹ زیادہ ہوتا ہے, کسی پہ اس کے نام کا, مدر نیم کا, پلیس آف برتھ کا. تو بہت ساری چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں. ایسی صورت میں پرسنل ذائچہ ضروری ہو جاتا ہے. تو اگر آپ اپنے پرسنل زوڈک چارٹ کی طرف جانا چاہتے ہیں یا پرسنل زوڈک چارٹ بنانا چاہتے ہیں, تب بھی ہمارا نمبر آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں, ہم سے واٹس ایپ پہ کال پہ رابطہ کر لیں. ہم آپ کو ضرور کوشش کریں گے کیٹر کرنے کی. اور جو سب سے اہم بات ہم آپ سے بار بار عرض کرتے ہیں, ہمارے چینل کو اسی طرح سبسکرائب کرتے رہیے. ہمیں آپ کی کنزیکٹیو سپورٹ کی ضرورت ہے. گو کہ ہم آپ کے بہت مشکور ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کر رہے ہیں, لیکن ابھی اس سے بہت زیادہ آپ کی سپورٹ درکار ہے. بیل بٹن کو اس لیے پوش کر دیجئے کہ ویڈیوز فریکوینٹلی اور فلوئنٹلی آپ تک پہنچتی رہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری ویڈیوز آپ کے لیے بینیفیشل ثابت ہو رہی ہیں, آپ کے لیے کارآمد ثابت ہو رہی ہیں, آپ کو جو ہے وہ گائیڈ کر رہی ہیں پراپرلی, تو پھر ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک اینڈ شیئر کریں اپنے دوستوں سے, اپنی فیملی سے, اپنے گھر والوں سے. اور خاص طور پہ اس ہفتے میں ہماری آپ کے لیے بہت دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو
رمضان المبارک کی رحمتوں، برکتوں اور شفقتوں سے نوازے، اور اتنا نوازے کہ آپ کی آنے والی ساری زندگی اللہ کے نور سے، اللہ کی محبت سے، اللہ کی کرم نوازیوں سے بھر جائے۔ اللہ آپ کی زندگی سے دکھ، تکلیف، پریشانی جیسے لفظ ختم کرتے آپ کو ہمیشہ اپنے کرم کے سائے میں رکھے، آپ کو اور آپ کے خاندان کو صحت اور سلامتی عطا فرمائے۔ سکھ، صحت اور سلامتی کے ساتھ رہیں۔ اللہ حافظ۔